अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो अभी हम जो है ना मदीना मुनव्वरा से निकल चुके हैं और ज़ियारतें करने के लिए जा रहे हैं। तो मेरे साथ है आबिद भाई और हमारे इब्राहिम भाई है। और भाई साहब आपका नाम बताइए। जी, कारी ज़ियाउल मुस्तफ़ा साहब, आप हमें सबसे पहले ये बताएं कि आज हम कहाँ कहाँ जाने वाले हैं ज़ियारतों के लिए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम हरम मदीना से निकले रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो सबसे पहले हम जा रहे हैं सैयदुश शुहदा सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जबल उहद, जिसे मैदान उहद भी कहा जाता है। इस्लाम की दूसरी जंग अज़ीम, जंग उहद इसी मकाम पर लड़ी गई। तो सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मिज़ार पर, और दूसरे जो तकरीबन 69 सहाबा और हैं, उनके मिज़ारात भी इधर ही हैं। इज्तिमाई कब्र है उनकी, एक ही कब्र में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दफन फरमा दिया। ये आप दिखाएं नाजरीन को, ये जबल उहद और ये साथ में जबल रुम्मात है। ये सामने वाला? जी, ये सामने वाला जबल उहद है। ओके। और लेफ्ट में जिसके ऊपर लोग खड़े हैं, हाँ। ये है जबल रुम्मात। अच्छा। जंग के दौरान इसी जबल रुम्मात पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा था, और इधर ही 50 तीर अंदाज हुजूर ने खड़े किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम जबल उहद पे, मैदान उहद में, यानी जंग उहद जहाँ पे हुई थी वहाँ पे खड़े हैं। ये है वो 67, टोटल 70 सहाबा थे जिनका इधर मर्डर हुआ, मतलब जाम शहादत नोश कर गया। तो इस इज्तिमाई कब्र में जो आपको सामने नज़र आ रही है, इसमें 67 सहाबा किराम हैं जिनको एक ही कब्र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दफन कर दिया। चलिए, अभी हम कहाँ जा रहे हैं? अभी हम जा जी, रहे आप हैं। आगे सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और उनके साथ में एक कब्र है जिसमें 2 सहाबा हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश और हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। ये 2 सहाबा, और ऊपर वाली साइड में सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपका मिज़ार मुबारक है। कहाँ पर है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है सैयदुश शुहदा अम्मे रसूल सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपका मिज़ार मुबारक। और नीचे वाली कब्र में 2 सहाबा किराम, सैयदना अब्दुल्ला बिन जहश और सैयदना मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये जो आपके सामने नज़र आ रहा है। जी ये है जबल रुम्मात। जब जंग उहद हुई तो इसी पहाड़ पर, जबल पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा था, और इसी पहाड़ पे हुजूर ने 50 तीर अंदाज खड़े किए थे, और हुजूर ने फरमाया था जब तक मैं ना कहूँ तब तक तुमने नीचे नहीं आना। तो जब वो नीचे आ गए, उन्होंने देखा कि हम तो जंग जीत गए हैं, वो नीचे आए, तो फिर खालिद बिन वलीद तब तक ईमान नहीं लाए थे, वो इस पहाड़ के पीछे से होके आए, और फिर उन्होंने मुसलमानों यानी सहाबा किराम पर हमला किया, और तकरीबन 70 सहाबा किराम जाम शहादत नोश कर गए। जी, यही वो जंग थी जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दांत मुबारक शहीद हुआ। जी, दांत मुबारक, दांत शहीद किया गया। और जिस बदबख्त ने हुजूर को पत्थर मारा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दांत मुबारक शहीद हुआ, उसको उसी वक्त एक सहाबी रसूल ने मार के तलवार और उसका सर तन से जुदा कर दिया, और सर के बालों से पकड़कर उसका सर मुस्तफ़ा करीम की बारगाह में लाए। या रसूलल्लाह, यही वो बदबख्त था जिसने आपको पत्थर मारा? तो हुजूर ने तस्दीक फरमाई उसकी। चलिए चलते हैं ऊपर। ये है जबल रुम्मात। जबल रुम्मात। जबल रुम्मात। आइए ऊपर की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हम खड़े हैं जबल उहद पे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब जंग उहद में दंदाने मुबारक शहीद हुआ था, तो फिर आप सहाबा को लेकर जंग के बाद उहद पहाड़ पे तशरीफ़ ले आए। तो ये सामने वो मकाम, वो जगह है जब उहद फटा और उसने हुजूर को पनाह दी, मतलब लेटने के लिए जगह। तो अब ये जो है ना, इन्होंने कुछ लोगों ने सीमेंट सरिया डाल के उसको बंद कर दिया, उस जगह को, किसी को अंदर ज़ियारत के लिए जाने नहीं देगा। आप देख सकते हैं अभी हम बैठे हैं मस्जिद क़िबलतैन में। सबसे पहले यहाँ पर आते ही हमने 2 रकात नफिल नमाज़ पढ़ी, उसके बाद के डिटेल जो है ना भाई बताएंगे। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये है मस्जिद क़िबलतैन। ये वो मस्जिद है जहाँ पे किबला तब्दील हुआ था, यानी फ़र्ज़ियत नमाज के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को साथ में लेकर पूरी दुनिया के मुसलमान जहाँ भी थे, वो बैतुल मुक़द्दस जो फ़लस्तीन में है, किबला अव्वल जिसे कहा जाता है, उसकी तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे। तो यहूदियों का भी वही किबला था, यहूदी भी उसी बैतुल मुक़द्दस को मानते हैं। तो
تو مسلمان بھی اسی کے منہ کر کے نماز پڑھتے تھے. تو جس جگہ پہ آج ہم بیٹھے ہیں مسجد قبلتین میں، اسی مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کروا رہے تھے. تو ایک یہودی نے آواز کسی اور اس نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب کچھ دین، مطلب سب کچھ کے مراد دین یعنی قرآن اور احکام شریعہ وہ اور نبوت، یہ سب چیزیں تو آپ نہیں لے آئے، تو اچھا ہوتا کہ آپ قبلہ بھی اپنا لے کے آتے. قبلہ تو ہمارے والا ہی ہے نا. تو بس قلب مصطفیٰ پہ یہ اس بدبخت کی بات گراں گزری اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں پھر جو کچھ بھی آیا وہ قرآن کا دوسرا پارہ. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. یہ پوری ڈیٹیل اگر آپ پڑھنا چاہیں تو قرآن پاک دوسرا پارہ پہلا پیج ہے اس کا، آپ پہلے رکوع میں پڑھ سکتے ہیں. تو پھر جو رضائے مصطفیٰ تھی قبلہ بدلنے کی، اللہ کریم نے وہی کیا. فول وجهك شطر المسجد الحرام، تو پیارے مصطفیٰ کریم نے اپنا چہرہ اقدس مسجد حرام یعنی بیت اللہ شریف کی طرف پھیر لیا. اللہ کریم نے اس دن سے اسی بیت اللہ کو قبلہ یعنی کعبہ بنا دیا. تو مسلمان اسی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں. ابھی یہ جو ہے جی یہ مسجد قبلتین، یہ بیت اللہ شریف کی طرف، ہاں خانہ کعبہ کی سمت ہے یہ والی قبلہ. دوسری ہاں آپ دکھائیں گے ناظرین کو، یہ ہے سمت بیت المقدس. کو جو اوپر آپ دیکھ رہے ہیں، اوپر نشان دکھ رہے ہیں نا، یہ سمت بیت المقدس اس کے اپوزٹ سائڈ. اوکے. کہتے ہیں سبع مساجد. سبع مساجد یعنی 7 مسجدیں. یہ نیچے والی مسجد دیکھ رہے ہیں یہ سامنے، یہ مسجد سلمان فارسی ہے. اوپر والی مسجد فتح. اچھا. یہاں پہ 7 مسجدیں. اچھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے سبع مساجد. مدینہ منورہ شریف میں مقام ہے جہاں پہ جنگ خندق ہوئی. یہ پہاڑ بھی آپ کو دکھائیں گے. پہاڑ کی اوٹ میں سب صحابہ کرام کے خیمے تھے جو بعد میں ان کو مصلی کا نام دے دیا، یعنی مسجدیں، مسجد ابو بکر، مسجد عمر، مسجد سلمان فارسی، مسجد علی وغیرہ وغیرہ. تو یہ مسجد فتح ہے. یہ وہ مسجد ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے اس مسجد میں نماز ادا بھی فرمائی اور پھر جنگ کی فتح کی دعا بھی فرمائی. تو اس مقام کو کہتے ہیں سبع مساجد یعنی جنگ خندق، میدان خندق. اور اسی مقام پہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا خیمہ بھی ہے، وہ جو نیچے ہے. لاسٹ میں آپ کو نظر آ رہا ہے. ہاں ٹھیک ہے جی. ہاں اوکے. اور اس مقام پہ خندق کھودنے کا مشورہ جو تھا وہ بھی سیدنا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بزرگ صحابی تھے انہوں نے دیا، اور حضور ان کا بہت احترام فرمایا کرتے تھے. الحمدللہ کافی پلیسز کی زیارت کی گئی ہے. تو ابھی مغرب کا ٹائم ہو گیا ہے. مغرب کی نماز کے لیے جو ہے نا ہم مسجد قباء جانے والے ہیں انشاءاللہ تعالی. تو چلیے مسجد قباء میں چلتے ہیں اور بتاتا ہوں کہ مسجد قباء کیسی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین یہ سامنے آپ کو جو وائٹ کلر میں رائٹ سائڈ میں مسجد نظر آ رہی ہے، یہ مسجد جمعہ. یہ وہ مسجد ہے جب جمعہ فرض ہوا تھا، جمعۃ المبارک، تو سب سے پہلا جمعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مسجد میں ادا فرمایا. یہ وائٹ کلر کی مسجد جمعہ. یہ مسجد ماشاءاللہ سب سے پہلا جمعہ یہاں پہ ہوا تھا، مسجد قباء. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو اپنے گھر سے پاکیزہ لباس پہن کر صاف ستھرا ہو کر مسجد قباء میں اس نیت کے ساتھ آئے کہ وہ آ کر یہاں 2 رکعت نماز نفل ادا کرے، حضور نے فرمایا اللہ کریم اسے عمرہ کے برابر اجر عطا فرمائے گا. یہ ایسا مسجد قباء کے ساتھ مخصوص کیوں ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مہاجرین صحابہ جو ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ گئے تھے، یا رسول اللہ کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مکہ میں ہیں اور بیت اللہ شریف کے طواف کرتے ہیں، عمرے کرتے ہیں.
تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تم کیا چاہتے ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ ہم بھی مکہ اور وہاں کے طواف اور ثواب. تو پھر حضور نے فرمایا کہ جو اپنے گھر سے صاف ستھرا ہو کر مسجد قباء میں جائے وہاں پہ نوافل ادا کرے اللہ اسے عمرے کے برابر اجر عطا فرمائے گا. یہ کنواں جو ہے یہ ساتھ میں اس کی چھوٹی سی مسجد بھی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ و رسولہ عالم. جو میں بات بتانے لگا ہوں وہ ایسے ہی سنی گئی ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں پر حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم ان کی ولادت باسعادت ادھر ہوئی تھی، اور یہی وہ مقام تھا جس پر سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے لیے جنت سے پہننے کے لیے ایک جوڑا آیا تھا. تو جبریل وہ اللہ کی بارگاہ سے جنت سے مطلب جوڑا لے کے آئے تھے، مطلب سوٹ لباس پہننے کے لیے، وہ یہیں پہ نازل ہوا تھا، مطلب لے کے آئے، یہیں پہ اتارا گیا. یہ ناظرین یہ ہے مزرعہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ دیکھ رہے ہیں. یہ پرانا آپ کے زمانے سے چلتا آ رہا ہے. تو یہ ہے اصل اوریجنل مزرعہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہاں پر کیا ملتے تھے؟ جی بس یہ کھجور درخت وہ مطلب حدیقہ ہے، باغ ہے کھجوروں ہاں کا. اچھا تو ماشاءاللہ آج کل کھجوریں لگی ہوئی ہیں تازہ اور فریش تمر. اوکے. جی یہ دیکھ رہے ہیں آپ فریش کھجور لگی ہوئی ہے. ہاں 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 یہاں کھا رہے ہیں نا دکھا دیں ہمارے یہ ابراہیم اسی باغ صاحب. کی کھجور ہے. اوکے. جی یہ اجوا ہے. جو ایسی بات کی ہے سبحان اللہ. یہ جو نہیں ہاں نہیں یہ فرنٹ والی یہ ہے جو یہ اجوا. جزاک اللہ خیر فار واچنگ دس ویڈیو. اگر ویڈیو اچھا لگا تو شیئر کرنا مت بھولیے. السلام علیکم، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.